अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और अल्लाह की मुलाकात का वाक़िया बयान करेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला को देखा तो क्या हुआ? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं और कलीमुल्लाह हैं, जिन्हें अल्लाह ताला से बात करने का शर्फ हासिल है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वो वाहिद नबी हैं जो अल्लाह ताला से डायरेक्ट बात किया करते थे और दरमियान में कोई फरिश्ता नहीं होता। एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला को देखने की ज़िद की और इरशाद फरमाया, ऐ अल्लाह, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के लाडले नबी थे, तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, तुम हमें नहीं देख सकते। और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह को देखने की ज़िद करने लगे, तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा, तुम कोहे तूर के पहाड़ पर चले आओ। पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जाने से पहले 40 दिन तक रोज़े रखे और फिर अपनी कौम का रहबरा इनके भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को बना दिया। और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का दीदार करने के लिए कोहे तूर के पहाड़ पर चले आए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा, दुनिया की आँख अल्लाह ताला को नहीं देख सकती। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे, ऐ मेरे रब, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा, अगर ये पहाड़ अपनी जगह कायम रहे तो आप मुझे देख सकते हैं। और फिर अल्लाह ताला ने सिर्फ अपनी तजल्ली और ज़हूर पहाड़ पर डाला और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की तजल्ली देखी, अल्लाह ताला का ज़हूर देखा और पहाड़ अल्लाह ताला का ज़हूर बर्दाश्त नहीं कर पाया। जब अल्लाह ताला की तजल्ली पहाड़ पर पड़ी तो पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो गया। पहाड़ अल्लाह ताला के ज़हूर की हैबत बर्दाश्त नहीं कर पाया और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की आँख और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का दिल भी अल्लाह ताला की तजल्ली बर्दाश्त नहीं कर पाया और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ के ऊपर से गिर पड़े और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम 40 दिन तक बेहोश रहे और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को होश आया और होश आने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए जो तमाम जहानों का रब है। ऐ अल्लाह, मैं तेरी पाकी बयान करता हूँ। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ अल्लाह, तेरी तजल्ली दुनिया की कोई आँख बर्दाश्त नहीं कर सकती। ऐ अल्लाह, मैं हूँ जो इस पर सबसे पहले ईमान लाता हूँ। ऐ अल्लाह, मैं अपने मुतालबे से तौबा करता हूँ। ऐ अल्लाह, दुनिया में मैं ऐसा कोई मुतालबा दोबारा नहीं करूँगा। अल्लाह की तजल्ली का हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर असर हुआ कि आपकी निगाहें बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई। आप अंधेरे में भी चूंटी की मुसाफियत को नाप लेते थे और अल्लाह ताला की तजल्ली का ये आलम था कि आपका चेहरा मुबारक निहायती नूरानी हो गया। कोई सर उठाकर आपको आँख में आँख डालकर बात नहीं कर पाता। इसी दुनिया में हज़ारों पैगंबर आए, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पहले और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद इस दुनिया में हज़ारों पैगंबर गुज़रे और इन सब के पास वही लाने वाले फ़रिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे, जो अल्लाह ताला का पैगाम नबियों तक पहुंचाया करते थे। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वो वाहिद नबी हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने
ایسی فضیلت عطا فرمائی کہ اللہ جل شانہ خود اللہ تعالیٰ ان سے ہم کلام ہوا کرتے تھے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی نہیں ہوتا، درمیان میں کسی بھی فرشتے کا واسطہ نہیں ہوتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے خود اللہ تعالیٰ ہم کلام ہوتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سوا اللہ تعالیٰ کے کسی بھی نبی نے دنیا میں اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کا مطالبہ نہیں کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے لاڈلے نبی تھے، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کلام کیا تھا اور اللہ تعالیٰ کے کلام کی کشش کو محسوس کیا تھا، اور اللہ تعالیٰ کے کلام کی خوبصورتی کو محسوس کرتے ہوئے انہوں نے اپنے رب کو دیکھنے کی تمنا کی تھی اور اپنے رب کو دیکھنے کی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ جیسے کسی کی آواز سے عشق ہو جاتا ہے تو محبوب کو دیکھنے کی خواہش دل میں پیدا ہو جاتی ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام تو رب الکائنات سے ہم کلام ہو رہے تھے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کے سفر پر گئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان سے مل کر بے حد خوش ہوئے، اور معراج کے سفر پر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقام، یہ مرتبہ ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم خود اللہ تعالیٰ سے ملے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اللہ تعالیٰ کو دیکھا، اور درمیان میں کوئی نبی، کوئی فرشتہ نہیں تھا، اور درمیان میں کوئی پردہ حائل نہیں تھا، صرف اللہ تعالیٰ تھے اور اللہ کے محبوب اس کے سامنے کھڑے تھے، اور براہ راست حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے سفر میں اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بہت زیادہ بڑا مقام ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ ہیں، انہیں کلیم اللہ کا لقب دیا گیا، کلیم اللہ جو اللہ تعالیٰ سے بات کرنے والے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے زمانے میں نبی بن کر آئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عصا دیا۔ عصا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسے ہی اسے زمین پر رکھتے وہ ایک بڑا سانپ بن جاتا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عصا کے روپ میں معجزہ عطا فرمایا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کئی معجزات عطا فرمائے، جسے دیکھ کر بنی اسرائیل کے کئی لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل قوم پر نبی بنا کر بھیجے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ کی دعوت دیتے اور ایک اللہ کی طرف اپنی قوم کو بلاتے، اور فرعون کے سوا کئی لوگ اور بنی اسرائیل کی قوم حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے فرعون نے بہت زیادہ مشکلات کھڑے کر دیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں پر فرعون بے حد ظلم کیا کرتا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو دیکھ کر فرعون کی بیوی حضرت آسیہ علیہ السلام بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئی، اور فرعون نے انہیں ظلم کا نشانہ بنا دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے براہ راست گفتگو کرنے کا انہیں شرف حاصل ہے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کا کلام سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیسے ہم کلام ہوتے ہیں۔
قیامت کے دن آخرت کی وہ آنکھ جو اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو عطا فرمائے گا، اور ہم اس آنکھ سے اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے، اور دنیا کی آنکھ اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھ سکتی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں سب سے پہلے اس بات پر ایمان لایا ہوں کہ دنیا کی آنکھ اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھ سکتی، اللہ تعالیٰ کے ظہور کی ہیبت برداشت نہیں کر سکتی۔ ایسے ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اسلامک معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔